अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नाजरीन, आपकी बहन सिद्रामीन आपको एक और खुशखबरी देना चाहती है कि अल्हम्दुलिल्लाह एक और हिंदू भाई ने कल यानी 21 सितंबर को हक की दावत चैनल के ज़रिए इस्लाम कबूल कर लिया है। मगर हम उनका नाम, उनकी शनाख्त पब्लिक नहीं कर रहे क्योंकि ऐसा करना उनके लिए ख़तरनाक हो सकता है। मगर इस नेकी में आप सब लोग भी बराबर के सवाब के हकदार हैं, क्योंकि आप लोग ही हमारी वीडियोस को शेयर करके घर घर पहुंचने का ज़रिया बनते हैं। और आपकी ही बदौलत इस्लाम का पैगाम घर घर पहुंचाने में हम कामयाब होते हैं। इसलिए आप सबको एक और भाई के जहन्नुम से बचकर जन्नत में जाने की खुशी में बहुत बहुत मुबारक हो, यानी बधाई हो। नाजरीन, आज एक मर्तबा फिर एक इस्लाम कबूल करने वाली जापानी बहन के इंटरव्यू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम जिस बहन की कहानी शेयर कर रहे हैं वो एक डॉक्टर हैं और उन्होंने जापान दावा सेंटर में अपने एक इंटरव्यू के दौरान अपने इस्लाम कबूल करने की मुकम्मल कहानी सुनाई है। तो आइए चलते हैं जापानी लेडी डॉक्टर के इंटरव्यू की जानिब। サフに落ちて、朝ごはん食べて、サフ食べて、ファーションして、で、一日始まって、で、お祈りして、で、また夜になったら、ラムダンファスティング、ラムダン空きして、っていうのを毎日やる。 अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने 1 महीना पहले इसी साल रमज़ान के महीने में इस्लाम कबूल किया। सुबह नाश्ता छोड़कर सहरी करना, दुआ करना, रोज़े और नमाज के साथ दिन शुरू करना, अस्पताल जाना, फिर वापस आकर दोबारा अस्पताल जाना और वहाँ काम के दौरान रोज़े रखना, वज़ू करना, नमाज पढ़ना। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे रमज़ान ये सब कुछ रोज़ाना एक तरतीब से करने का मौका मिला, तो मेरे लिए ये बिल्कुल ही एक नई शुरुआत थी। मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता ये एक आदत और निज़ाम बन गया और मुझे ये सब बहुत अच्छा लगा। बल्कि यूँ कहिए कि ये सब करके बहुत मज़ा आया। शुरू शुरू में 2-3 दिन ये थोड़ा अलग सा लगा मुझे, मगर अब ऐसा महसूस ही नहीं होता कि कोई बड़ी तब्दीली आई है, क्योंकि ये सब मेरी रोज़ाना की रूटीन में शामिल हो चुका है। इस्लाम कबूल करने से पहले मैं सिर्फ़ एक स्टूडेंट, एक सीखने वाले की हैसियत रखती थी। मैं यहाँ जापान दावा सेंटर सिर्फ़ इस्लाम सीखने और इसे समझने के लिए आती थी। दरअसल एक गैर मुस्लिम की हैसियत से मुझ पर कोई जिम्मेदारी नहीं थी, लेकिन जब से मुसलमान हुई तो ये एहसास हुआ कि अब मुझे बतौर मुसलमान ज़िंदगी गुजारनी है और इस ज़िंदगी के लिए अच्छी तरह इल्म हासिल करना लाजमी है। यही दबाव मैंने इस्लाम कबूल करने के पहले और दूसरे दिन सबसे ज़्यादा महसूस किया। मैं इस्लाम कबूल करने से पहले मुख्तलिफ लोगों से इस्लाम के बारे में बात करती रही हूँ, तो मुझे समझ आया कि इस्लाम कबूल करने के लिए एक बड़ी दीवार है, ख़ासतौर पर जापान में, जहाँ खाने पीने और सकाफ़त के मसाइल हैं। ये दीवार और भी ऊंची लगने लगती है, लेकिन मेरे बचपन का माहौल इस दीवार को तोड़ने में मददगार साबित हुआ। मेरे वालिदैन को गैर मुल्की सकाफ़तें बहुत पसंद थीं, इसलिए हम बचपन से ही गैर ममालिक जाते थे। वालिदैन के ज़्यादातर दोस्त भी गैर मुल्की थे, इसीलिए मैं मुख्तलिफ सकाफ़तों के दरमियान पली बड़ी हूँ। मैंने जापानी सकाफ़त को कभी महदूद या लाज़मी नहीं समझा, इसलिए मेरे लिए दूसरी सकाफ़तें और मज़ाहिब कबूल करना निस्बतन आसान रहा। खाने पीने के मामलात भी मेरे लिए मुश्किल नहीं थे, क्योंकि दूसरी सकाफ़तों से घुलने मिलने का शौक़ था। तो यही वजह थी कि जब फिर मैं ऑस्ट्रेलिया तालीम के लिए गई, तो वहाँ मेरे बहुत से मुसलमान दोस्त बने। इसलिए मुझे वहाँ कोई बड़ी रुकावट महसूस नहीं हुई। बल्कि इस्लाम कबूल करने से पहले मैंने लंबे अरसे तक इस्लाम को पढ़ा और सीखा। तकरीबन 1.5 साल तक तहकीक करती रही। ऐसा नहीं था कि दीवार अचानक मेरे सामने आई हो और मैंने उसे यकदम तोड़ दिया हो। नहीं, बल्कि वो बड़ी दीवार आहिस्ता आहिस्ता टूटती गई। इस दौरान मेरे मुसलमान दोस्तों ने मेरा बहुत साथ दिया। जब भी मैं सोच में पड़ती कि क्या करूं, कंपनी के दोस्तों से बात करती तो वो कहते कि इस्लाम कबूल करने के बाद सब कुछ फ़ौरन मुकम्मल और परफेक्ट करना ज़रूरी नहीं, आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ो। वो हमेशा कहते कि ये एक सफ़र है, ज़िंदगी भर भी मुकम्मल नहीं हो पाए तो भी तुम्हें आहिस्ता आहिस्ता ही आगे बढ़ना है। यही बात मेरे लिए बहुत सहारा बनी और इस्लाम के रास्ते में आने वाली इस दीवार को तोड़ना आसान हो गया।
دراصل اسلام میں دلچسپی کا آغاز آسٹریلیا میں ہی ہوا۔ وہاں میرے مسلمان دوستوں کے کردار نے مجھے بہت متاثر کیا۔ میں دیکھتی تھی کہ ان کی زندگی میں ایک ڈسپلن ہے، اور جب میں نے غور کیا تو مجھے سمجھ آیا کہ یہ ڈسپلن اسلام کی وجہ سے ہے۔ صبح کی نماز سے لے کر عشاء کی نماز تک 5 وقت نماز کی پابندی ان کا پورا دن ایک خاص ڈسپلن سے گزارتی ہے۔ اس طرح میرے اسلام کے بارے میں مزید جاننے کا تجسس بڑھا، تو میں نے ان سے اسلام کے بارے میں سوالات پوچھنے شروع کیے۔ پھر ڈاکٹر بننے کے بعد جب جاپان میں واپس آ گئی، اس وقت تک میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں خود مسلمان بنوں گی، لیکن یہاں جاپان واپس آ کر بھی میرا اسلام کو مزید جاننے اور پڑھنے کا شوق ختم نہیں ہوا۔ تو میں نے سرچ کیا کہ جاپان میں اسلام کے بارے میں معلومات کہاں سے لی جا سکتی ہیں۔ انٹرنیٹ پر سرچ کیا تو اسی دوران انسٹاگرام پر مجھے جاپان دعوی سینٹر کا پیج ملا۔ میں نے سوچا کہ اپلائی کرتی ہوں تاکہ اسلام کے بارے میں مزید پڑھ سکوں۔ پھر مجھے ڈاکٹری کی انٹرنشپ کے لیے ٹوکیو آنا پڑا۔ یہاں میری انٹرنشپ شروع ہوئی تو مجھے موقع ملا کہ آن لائن کے بجائے فزیکلی JDC میں جا کر اسلام سے سیکھ سکوں۔ تو میں نے جاپان دعوی سینٹر میں بھی اسلام کی جانکاری کی کلاسز لینا شروع کر دیں۔ ہفتے میں ایک بار 1-2 گھنٹے کی کلاس ہوتی۔ ان کلاسز میں مجھے بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملا۔ اسلامی تعلیمات سنتے وقت میرے دل میں کوئی شک باقی نہیں رہا۔ کوئی سوال ایسا نہیں تھا جس کا جواب نہ ملا ہو۔ دل کو کافی سکون ملا کہ اسلام ہی سچ ہے۔ پھر جب میں JDC میں دوسرے مسلمانوں سے ملی تو مجھے حوصلہ اور اعتماد ملا کہ جاپان میں بھی مسلمان کے طور پر زندگی گزارنا ممکن ہے۔ جاپان واپس آ کر مجھے اکثر اکیلا پن محسوس ہوتا تھا۔ میرے زیادہ دوست نہیں تھے، لیکن JDC آنے کے بعد دوسرے نئے کنورٹڈ مسلمانوں سے ملی۔ وہاں جاپانی مسلمان بھی تھے۔ ان سب کے ساتھ پڑھنے، رمضان گزارنے اور ایک ساتھ وقت گزارنے سے مجھے سکون اور ایک اچھا ماحول ملا۔ میں نے یہ بھی سمجھا کہ اسلام سیکھنے کے لیے صرف ایک جگہ کافی نہیں۔ JDC بہت اہم ہے، لیکن مختلف ذرائع سے بھی علم حاصل کرنا چاہیے تاکہ تعصب ختم ہو اور سوچ کھلے۔ انٹرنشپ شروع کرنے کے تقریباً 1 مہینے بعد میں نے طے کیا کہ اسلام قبول کروں گی، لیکن اس فیصلے کے بعد بھی میں بہت سوچتی رہی۔ مجھے ڈر تھا کہ والدین اور دادا دادی کا رد عمل کیسا ہوگا، جاپانی دوست کیسے دیکھیں گے، کھانے پینے میں کیا مسائل ہوں گے۔ یہ سب سوچ کر میں پریشان ہوتی رہی۔ میرا ایک قریبی دوست ملیشیا سے تھا۔ میں نے اس سے مشورہ کیا تو اس نے مجھے کہا کہ جلدی مت کرو، وقت لو، جب دل پکا فیصلہ کر لے تب کر لینا۔ میں نے بہت سوچا، لیکن آخر کار یہ چاہت کبھی کم نہیں ہوئی کہ میں مسلمان بنوں۔ اسلام قبول نہ کرنے کے بہانے بہت تھے، کھانے پینے کی پابندیاں، مشکل زندگی، لیکن مسلمان بننے کی خواہش سب سے بڑی تھی۔ میں نے سوچا کہ اگر والدین یا دوست مخالفت بھی کرے تو میرے پاس مسلمان دوستوں کا ساتھ ہے، ایک کمیونٹی ہے۔ یہاں جاپان میں بھی بہت سے مسلمان زندگی گزار رہے ہیں، تو میرے لیے بھی ناممکن نہیں۔ اسی لیے میں نے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا، اور یہیں جاپان دعوی سینٹر میں کلمہ شہادت پڑھ کر اسلام قبول کر لیا۔ اسلام قبول کرنے کا مطلب ہے بہت بڑی خوشی۔ یہ ایک ایسا عمل ہے جو زندگی کو بدل دیتا ہے۔ اگرچہ آزمائشیں آتی ہیں، لیکن ان پر قابو پا کر انسان کو بڑی کامیابی کا احساس ہوتا ہے۔ اسلام دنیا میں تیزی سے پھیل رہا ہے۔ آج 2 ارب سے زیادہ مسلمان ہیں۔ اسلام کبھی کم نہیں ہوگا، بلکہ بڑھتا ہی جائے گا۔ مسلمان بننے کا مطلب ہے کہ اللہ آپ کی حفاظت اور مدد کرے گا۔ مسلمان کے لیے سب سے اہم چیز علم ہے، اس لیے سیکھتے رہنا بہت ضروری ہے۔ میں بھی روزانہ اوسطاً 2 گھنٹے ضرور علم حاصل کرنے میں خرچ کرتی ہوں۔ آج کل یوٹیوب اور انٹرنیٹ پر بڑے بڑے علماء کی باتیں موجود ہیں، ان سے بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے۔ یہ ایسے ہے جیسے ریڈیو سنتے ہیں، آپ کوئی اور کام کرتے ہوئے بھی سن سکتے ہیں۔ اس طرح روزانہ آپ کا علم بڑھتا ہے۔ انسان کو سب سے زیادہ خوف جہالت سے ہوتا ہے، اور جب علم ہو تو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اسلام قبول کرنے کے بعد بھی مشکلات آتی ہیں، سوالات ذہن میں اٹھتے ہیں، لیکن ان سب کا حل دعا ہے۔ اللہ سے مانگنے میں جھجک نہیں ہونی چاہیے۔ انسان بار بار مانگنے پر تھک سکتا ہے، لیکن اللہ کبھی نہیں تھکتا۔
اللہ کی رحمت اتنی بڑی ہے کہ وہ چاہتا ہے میرا بندہ ہمیشہ دعا کرتا رہے، اسی لیے ہر وقت دعا کرتے رہنا چاہیے، چاہے ہم کسی مشکل میں نہ ہوں، چلتے پھرتے، گاڑی چلاتے، کسی بھی وقت دل میں اللہ سے بات کیجیے، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ دعا کا وعدہ ہے کہ اللہ ضرور سنتا ہے۔ آخر میں سب دیکھنے اور سننے والوں سے یہی کہنا چاہتی ہوں کہ اگرچہ مجھے اسلام قبول کیے ابھی صرف 1 مہینہ ہی ہوا ہے، لیکن میں اپنے اندر ایک نیا اور بہت اچھا آغاز محسوس کرتی ہوں۔ مجھے آپ سب کی دعا اور سپورٹ چاہیے، اور میں بھی انشاءاللہ روزانہ علم حاصل کرنے اور اچھے عمل کرنے کی کوشش جاری رکھوں گی۔